अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, आज हमारे शेख इरफान भाई के लिए दो खुशी के मौके हैं कि अनकरीब इंशाअल्लाह उनकी साहबजादी और माशाअल्लाह हमारे नवीद भाई के साहबजादे उमैर नवीद की इंशाअल्लाह शादी होने वाली है। अल्लाह इस शादी को खाना आबादी फरमाए, ज़ौजैन को, दोनों ख़ानदानों को आपस में प्यार मोहब्बत और उल्फत से रहना नसीब फरमाए, हासदीन के हसद से बचाए, बदनज़रों की बदनज़री से बचाए, शादी के अगले मामलात गुनाहों से बचकर करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। और माशाअल्लाह ये घर भी शेख इरफान साहब ने बताया कि अनकरीब वो यहाँ अल्लाह ने चाहा तो शिफ्ट होंगे। अल्लाह ये घर भी इनके लिए बरकतों वाला, रहमतों वाला और आफ़ियत वाला बना दे। अल्लाह से हमेशा ये दुआ करते रहें कि मौला दुनिया में घर दे दिए हैं, हमें जन्नत के घर से महरूम ना फरमाना। अल्लाह जन्नत में खैर वाला, आफ़ियत वाला और काश आका के मोहल्ले वाला घर नसीब हो जाए। अल्लाह की रहमत से जन्नत तो मिलेगी इंशाअल्लाह, काश मोहल्ले में जगह उनके मिली हो। सोसाइटी होती है ना, आप कहते हैं मैं उसके मोहल्ले में रहता हूँ, उसके पड़ोस में रहता हूँ। वो बड़ी पर्सनैलिटी भी हमारी सोसाइटी में रहती है, लोग तारुफ करवाते हैं, हाँ हाँ मैं वहाँ रहता हूँ जहाँ वो भी रहता है। खुश नसीब तो वो होगा जो वहाँ रहे जहाँ आका रहते हैं, वहाँ रहे जहाँ हसनैन करीमैन का घर हो, वहाँ रहे जहाँ चार यार रहते हों। आप सोचे तो सही, सारी ज़िंदगी जिसने नबी पाक का नाम लिया हो, जिसने सिद्दीक़ अकबर के तराने सुने हों, जिसने हज़रत उमर का जिक्र सुना हो, मौला अली से वाले हाना प्यार किया हो, सैयदना उस्मान गनी के सखावत के वाक़यात पढ़े हों, हसनैन करीमैन की सुभान अल्लाह खूबसूरत सीरत बार बार सुनी हो, तो कितना शौक़ है उनसे मिलने का। हैं सारी ज़िंदगी जिनके नगमे गुनगुनाए हैं, हम उनका दीदार होगा जब उनको देखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हमें आफ़ियत के साथ, खैर के साथ, इन अजीम हस्तियों के साथ जन्नत में जाना नसीब फरमाए। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो कहे सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने अपने ऊपर रहमत के 70 दरवाजे खोल लिए। उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल दी जाएगी, उससे बुग़्ज़ ना रखेगा मगर वो कि जिसके दिल में निफाक होगा। यानी एक दुरूद पाक के बेनिफिट्स देखें कि दुरूद पाक भी बड़ा मुख्तसर है, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 70 रहमत के दरवाजे भी खुल गए और अल्लाह दुरूद पढ़ने वाले की मोहब्बत लोगों के दिलों में भी डाल देगा। यानी मैं और अगर आप चाहते हैं कि लोग हमसे मोहब्बत करें, हम हर दिल अजीज़ हो जाएं, तो दुरूद पाक को अपना विर्द बनाइए। कमाल का वजीफ़ा है, रहमतें ऐसी बरसती हैं। एक हदीस पाक है कि जो अल्लाह प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते, जो एक बार दुरूद पाक पढ़े अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं और उसके 10 दर्जात बुलंद होते हैं। एक बुज़ुर्ग थे, वो कहीं सफ़र पर जा रहे थे, जंगल में थे, बड़ा खौफ था कि दरिंदे भी हैं, जानवर भी हैं, हमला कर देंगे। तो उन्होंने हदीस पढ़ी हुई थी कि एक दुरूद पर 10 रहमतें हैं। कहने लगे जब मैं दुरूद पढ़ूंगा और 10 रहमतें नाजिल होंगी तो फिर तो मसला ही कोई नहीं है, मुझे कौन हाथ लगा सकता है। उन्होंने दुरूद पढ़ा और सो गए। सुबह उठे तो सामान भी सलामत, खुद भी सलामत। तो लोगों ने कहा आप ये जंगल में रात गुजार ली, आपको कुछ हुआ नहीं? कहा जब नबी पाक ने फरमा दिया है कि हर दुरूद पर 10 रहमतें हैं, जब अल्लाह करीम की 10 रहमतें मेरे साथ हैं, फिर मेरा बाल कौन बीका कर सकता है। अच्छा, ये एक तो दुरूद पाक की फजीलत समझ आ रही है, दूसरा उससे एक और खूबसूरत बात ये समझ आ रही है कि वज़ाइफ, दुआ, तावीज़, इन तमाम चीज़ों के पीछे जो बेसिक है ना, मकबूलियत की जो बेसिक है, वो यकीन है, वो एतकाद है। आप यकीन से वजीफ़ा पढ़ें, आप यकीन से दुरूद पढ़ें, आप यकीन से दुआ करें, फिर नतीजा मिलता है। उलमा फरमाते, बल्कि आला हज़रत सय्यदी आला हज़रत ने लिखा कि जो ये सोच कर दुआ कर रहा है कि पता दुआ इबादत का मग़ज़ है, सिर्फ इबादत नहीं, इबादत का भी मग़ज़ है। अद्दुआउ सिलाहुल मुमिन, दुआ मोमिन का हथियार है। हमारा यही तो प्रॉब्लम है, हम सबसे बात करते हैं, हम रब से बात नहीं करते। आज मैं आपको कहूँ जरा प्राइम मिनिस्टर से बात कराएं, आप कहें मेरे पास कौन सा नंबर है उनका, टाइम लेना पड़ेगा, अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, इतना आसान नहीं। अच्छा जनाब सदर से बात करा दे, फला मुल्क के सदर से करा दे, इट्स नॉट दैट ईजी। अच्छा टाइम मिल भी गया तो कोई अपॉइंटमेंट लेगा, कोई सेक्रेटरी होगा, कोई टाइम लिमिट होगी, भाई 5 मिनट है, 2 मिनट, 4 मिनट की मुलाकात होगी, आपकी ये बात हो सकती है, दैट्स इट। दुनिया के बड़े लोगों से बात करनी है तो अपॉइंटमेंट चाहिए, सेक्रेटरी बीच में होगा, अगर ज़बान मेरी उसकी अलग है तो मुझे बीच में ट्रांसलेटर भी चाहिए,
مگر جس نے ساری کائنات بنائی ہے اس سے بات کرنے کے لیے کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں چاہیے، کوئی ٹرانسلیٹر نہیں چاہیے، کوئی سیکرٹری بیچ میں نہیں ہے، بلکہ کوئی ٹائم لمٹ بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ مولا علی سے پوچھو دعا کیا ہے، کہتے ہیں جب میرا جی چاہتا ہے اللہ مجھ سے بات کرے میں قرآن پڑھنے لگ جاتا ہوں، جب جی چاہتا ہے میں اللہ سے بات کروں میں دعا کرنے لگ جاتا ہوں۔ واٹ از قرآن؟ کلام اللہ ہے نا، اللہ کا کلام ہے۔ آپ جب قرآن پڑھتے ہیں فیل کریں اللہ بات کر رہا ہے آپ سے، اور جب آپ کو اللہ سے بات کرنی ہے، نو سیکرٹری، نو اپوائنٹمنٹ، نو ٹائم لمٹ، ٹاک واٹ ایور یو وانٹ ٹو ٹاک، جتنی بات کرنی ہے بات کرو نا اللہ سے۔ یہی تو مسئلہ ہے کہ پھر بھی نہیں کرتے، دنیا بھر کو بتاتے ہیں میرا یہ مسئلہ ہے، میں اس پرابلم میں ہوں، میں اس مشکل میں ہوں۔ اللہ کو بتایا، اور کس طرح بتایا؟ امام صاحب دعا کرتے ہیں ہم کھڑے ہو کے نکل جاتے ہیں، دعا کرتے وقت کبھی منہ ادھر ہے کبھی ادھر ہے، دھیان ادھر ہے، کسی منسٹر کسی بڑی شخصیت کے پاس اپنی فائل لے کر جائیں کتنا فوکس ہوتا ہے، اور اللہ سے مانگتے ہوئے کوئی فوکس نہیں۔ اللہ غافل دل کی دعا نہیں سنتا، ہاں دل سے مانگو پھر دیکھو کیسے عطا فرما۔ اچھا کمال دیکھیں، ہم دنیا والوں کے پاس جاتے ہیں، دنیا والوں کا تو اصول یہ ہے کہ اگر ہم کسی سے ایک دو بار مانگ لینا، اپنا قریبی پکا دوست بھی ہونا، پہلی بار تو شاید مدد کر دے، دوسری بار ہم جائیں نا یار وہ دوبارہ مدد کر دو، کیا پہلی والی کا کیا ہوا، وہ پہلے پیسے کہاں گئے، یعنی پہلے تو سوال کرے گا ہم سے، تیسری بار مانگنے جائیں تو دل میں کہے گا لگتا ہے اس کی عادت ہو گئی ہے، چوتھی بار تو نمبر بھی میرا بلاک ہو جائے گا۔ یہ ہے دنیا کہ جس سے مانگو تو مانگنے والا برا لگتا ہے، اور اللہ کی شان دیکھو، فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا۔ جو جتنا مانگتا ہے اللہ اتنا پسند فرماتا ہے، بلکہ جو نہیں مانگتا اللہ اسے ناراض ہو جاتا ہے۔ لوگ یعنی آپ چینج دیکھیں نا، دنیا والے میرے اور آپ کے مانگنے سے ناراض، اللہ مانگنے پر راضی، پھر بھی دنیا والوں سے مانگے اللہ سے نہ مانگے۔ سوچے کتنی بڑی محرومی ہے۔ اور آپ اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیں نا، حالانکہ نبی پاک علیہ السلام سے زیادہ کنیکٹڈ کون ہوگا اللہ پاک سے، مگر قدم قدم پر دعائیں مانگی، قدم قدم پر اللہ سے مانگا۔ اب میں آپ کو سمجھاؤں گا تو آپ کو یاد آ جائے گا کتنا مانگا اللہ سے، کتنی دعائیں۔ اب آپ غور کریں، پیارے آقا کی سیرت پڑھیں تو کھانا کھانے سے پہلے کی دعا یاد ہوں گی آپ میں سے کہیں، کھانا کھانے کے بعد کی دعا، گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے باہر نکلنے کی دعا، آئینہ دیکھنے کی دعا، سرما لگانے کی دعا، پانی پینے کی دعا، سونے کی دعا، جاگنے کے بعد دعا۔ اٹ مینس ایچ اینڈ ایوری اسٹیپ نبی پاک ہر قدم پر اللہ سے بات کر رہے ہیں، ہر قدم پر اللہ سے مانگ رہے ہیں۔ سچ بتائیں صبح سے رات ہو گئی ہے، میں نے آج کتنی بار اللہ سے بات کی ہے، کتنی بار مانگا ہے، پریشان ہوں میں، مسائل ہیں، مگر شیطان مجھے رب سے بات نہیں کرنے دے رہا۔ واٹ از دا ہرڈل بٹوین می اینڈ مائی اللہ؟ سوچو نا، کوئی تو وجہ ہے۔ حالانکہ یہ ہمیں بچپن سے پتا ہے کہ پیارے آقا قدم قدم پر دعائیں مانگ رہے تھے، حالانکہ وہ اللہ کے حبیب ہیں، ان پر تو ہر وقت رحمت برس رہی ہے۔ میں تو پہلے ہی گناہگار، پہلے ہی خطا کار، پہلے ہی انبار ہے گناہوں کا، مجھے تو معافی بھی اللہ سے مانگنی ہے، راضی بھی رب کو کرنا ہے، پھر اللہ سے اپنی تمنائیں بھی عرض کرنی ہے، مگر دعا نہیں کرتے۔ یہ آج ایک درود پاک کی فضیلت کیا سمجھا گئی کہ یقین قلب کے ساتھ، اس کو کہتے ہیں فل کنیکٹیوٹی کے ساتھ، آپ کے تمام جذبات کے ساتھ جب آپ اللہ سے بات کریں گے نا، وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا رحیم ہے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی خوب دل سے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا سے محبت کر لیں، یقین کریں، ہاں دعا کو پہلے تو عبادت سمجھیں۔ ہم سمجھتے ہیں نماز پوری ہو گئی اب چلو بھائی اجتماع ختم ہو گیا اب دعا میں بعد میں شرکت، نہیں، دعا خود بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑے ثواب کا کام ہے، اور میرا مسئلہ بھی حل دعا سے ہوگا انشاءاللہ۔ پھر اب تو بڑا مہینہ آنے والا، کچھ دنوں کے بعد تو سبحان اللہ وہ مہینہ ہے، سارا سال میں اللہ سے کہتا ہوں اللہ سن لے، اللہ پکار رہا ہوں مان لے، اے اللہ عطا فرما دے، سارا سال میں کہتا ہوں۔ اور حدیثوں میں یہ مضمون ہے کہ رمضان کی راتوں میں آسمان سے صدا لگائی جاتی ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی مراد پوری کی جائے، ہے کوئی توبہ کرنے والا اس کی توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی مغفرت کا سوالی اس کی مغفرت کی جائے، ہے کوئی رزق کا سوالی اسے رزق عطا کیا جائے۔ سوچئے تو صحیح، ادھر سے آفر ہے، مگر رمضان کی راتیں بھی ضائع کرتے ہیں لوگ، کوئی کرکٹ کھیلتا ہے، کوئی تاش کھیلتا ہے، کوئی دوستوں میں گھوم پھر رہا ہے، تراویح ضائع ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر، ایک عجیب فینومینا بن گیا، مطلب افسوس ہوتا ہے رمضان میں نوجوانوں کو یا آج کل لوگوں کو بات کرتے سنتے ہیں نا تو آپس میں ڈسکشن کیا ہو رہی ہے، ہاں بھائی آج تراویح، آج افطار کہاں کرنا ہے، ہاں بھائی سحری کا کیا پلان ہے، ارے بھائی کوئی اور پلان کی بھی بات کر لو، کھانے پینے کی بات کرنی، کوئی یہ تو کہے تراویح کہاں پڑھنی ہے، درس قرآن کہاں ہے، دعا کہاں جا کر کرنی ہے، تہجد کہاں پڑھنی ہے۔
رمضان تو عبادت کروانے آ رہا ہے ہمیں، مگر رمضان میں بھی شیطان نے ایسا دماغ بنا دیا کہ بس کھانا پینا، افطار پارٹی، سحری، ڈنر، رات گزارنی کہیں نہیں۔ رمضان میں ایٹ اینی کاسٹ میں نے اور آپ نے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ ایک ایسی دعا ہے، دعا کی بات چل رہی ہے نا، ایک ایسی دعا بھی ہے جو ڈرانے والی ہے۔ ہاں، وہ ڈرانے والی دعا کیا ہے کہ وہ دعا کی ہے جبریل امین نے۔ Who was جبریل امین؟ Who is جبریل امین؟ فرشتوں کے سردار، لیڈر آف اینجلز۔ اور دعا کیا کر رہے ہیں؟ اے اللہ جو رمضان